वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। 27वीं तरमीम के बाद गुज़िश्ता रात चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती का नोटिफिकेशन हुआ और आज बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का आज पहला रोज़ था और पहले ही रोज़ हमने देखा कि इस इदारे की तरफ से यानी अफवाज पाकिस्तान की जानिब से इमरान खान और उनकी जमात तहरीक इंसाफ के लिए एक वाज़े मौक़िफ़ अपना नुक्ता नज़र उन्होंने DGISPR के ज़रिए पेश किया। एक बहुत बड़ी ब्रीफिंग के अंदर पहली बार उन्होंने कहा कि इस पोडियम को इस्तेमाल किया गया है, वरना पहले कभी भी किसी भी सियासतदान के लिए या किसी सियासी जमात के लिए ऐसी बात नहीं की गई। इमरान खान को जहनी मरीज करार देते हुए DGISPR का कहना था कि उनकी सियासत ख़त्म हो चुकी है, अफवाज पाकिस्तान पर हर्जा सराई सोशल मीडिया के ज़रिए की जाती है और इमरान खान का जो बयानिया है वो एंटी स्टेट है और नेशनल सिक्योरिटी के लिए ख़तरा बनता जा रहा है। इसके साथ साथ उनका ये भी कहना था कि जब कभी भी सुहेल आफरीदी जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, भारतीय मीडिया उसको दिखाता है और भारतीय मीडिया इमरान खान के बयानिया के लिए सहूलतकारी फराहम कर रहा है। बड़े वाज़े अल्फाज में और बड़े सख्त अल्फाज में उन्होंने इमरान खान का नाम लिए बगैर उनकी और उनकी जमात के हवाले से जो उनका पर्सपेक्टिव है और उनका मतलब यानी इदारे का है वो वाज़े तौर पर बयान किया है। अब यहाँ से देखना ये है, क्योंकि उनसे कई सवालात सहाफ़ियों ने पूछे कि आप ये सब कुछ बता रहे हैं, पहले भी मुख्तलिफ जमातों के हवाले से ये कहा गया है या लीडरान के हवाले से कहा गया है, तो उस पर उन्होंने बड़े वाज़े तौर पर यह कहा कि कभी भी तारीख़ में इस पोडियम का इस्तेमाल नहीं किया गया है, ये पहली बार है जो किया जा रहा है। और हुकूमत से कहा कि आप सवाल करें, आज़म नज़ीर तारड़ साहब से करें या डिफरेंट जो कानूनी पहलू हैं इस पर आप उनसे सवाल करें कि क्या किया जाना चाहिए। क्या वाज़े पैगाम न सिर्फ हुकूमत के लिए है बल्कि तहरीक इंसाफ के लिए भी कि एक्शन उनके ख़िलाफ़ हुकूमत को लेना होगा, क्या हुकूमत लेगी या फिर ये एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस सिर्फ समझी जाएगी। इन सब पर बात करने के लिए इन फोकस हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब, सीनियर दिफाई तज्ज़िया निगार। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। जनरल साहब, पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि इदारे ने बड़े खुलकर बरमला एक सियासी जमात के लीडर और एक सियासी जमात के हवाले से पूरी एक प्रेस ब्रीफिंग की है। आप क्या समझते हैं अपना, उन्होंने क्योंकि कहा कि हम पर्सपेक्टिव दे रहे हैं, इस पर्सपेक्टिव पर क्या ये लाजिम है हुकूमत पर अब कि वो एक्शन ले इनके खिलाफ? अगर एक इदारा इतनी बड़ी बात कर रहा है तो कोई सॉलिड बेस होगी डेफिनेटली उनके पास। मुझे नहीं पता किस हद तक इंफॉर्मेशन उनके पास है कितनी, डेफिनेटली, लेकिन होगी तभी इतनी बड़ी बात उन्होंने की है। तो हुकूमत के लिए तो बड़ा लाजिम है क्योंकि बेसिकली ये मैं समझता हूँ कि इदारे की बजाय हुकूमत का काम था ये बात करनी, क्योंकि हुकूमत का काम है इस इदारे की जो प्रेस्टीज है या उसकी इज़्ज़त है उसको बहाल रखना। तो हुकूमत का काम है ये करना और मेरा ख्याल है हुकूमत को एक्शन लेना चाहिए इस पर भी। सर, किस किस्म का एक्शन लिया जा सकता है? क्योंकि जब बात आ जाए एंटी स्टेट की, बात आ जाए कि नेशनल सिक्योरिटी के लिए ख़तरा बनती जा रही है एक जमात का बयानिया, एक लीडर, और वो मुस्तकिल अफवाज पाकिस्तान पर हर्जा सराई करे और राब्ते जो हैं उन्होंने कहा कि जैसे दिल्ली से फंक्शन कर रहे हों यानी भारत के साथ, तो फिर आप क्या समझते हैं किस किस्म का एक्शन हो सकता है? देखिए, पाकिस्तान की तारीख में हमने बहुत ये चीज़ें देखी हैं ऐसी है, और एक तो ये कि जमात को बैन कर दें आप, और जो उनकी लीडरशिप है उनको आप जो भी इसमें मुलव्वस है सबूत हैं उनके पास, उनको सजा दी जाए पाकिस्तान के कानून के तहत। लेकिन हमने ये भी देखा है कि जमात पर आप एक बैन कर देते हैं तो फिर जमात किसी और नाम से उभर के आ जाती है। तो ये भी एक चीज़ हुकूमत को भी याद रखनी चाहिए, क्योंकि ये भी हमने देखा है एक वैसी एक जमात तो एक हुकूमत में बैठी हुई है इस वक्त। तो इसलिए ये एक सियासी जो जमात है उसको बैन करना भी एक ऑप्शन है, उनकी लीडरशिप को कैद करना भी ऑप्शन है, सारे ऑप्शन आपके पास हैं। लेकिन हमने ये भी देखा है कि जो सियासी अनासर हैं, जो चाहे जितने भी आप उनके बारे में बात कर लें, वो आहिस्ता आहिस्ता या तो अपनी मौत खुद मर जाते हैं, क्योंकि जब वो कौम रियलाइज़ करती है कि ये सियासी जमात
پاکستان کے مفاد میں کام نہیں کر رہی تو پھر وہ سیاسی جماعت اپنا وہ افادیت بھی کھو دیتی ہے, پھر اپنا وجود کی جو وجہ ہے وہ بھی کھو دیتی ہے, تو پھر اس کا انجام عام دیکھا گیا اس چیز میں. اور دوسرا ایک جو عمل یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ اگر آپ ایک سیاسی بیانیہ ہے جو مجھے زہر لگ رہا ہے, اس سیاسی بیانیہ کو پھر سیاسی ذریعے سے بھی ختم کیا جا سکتا ہے. اس کے لیے جو ان کے مخالف سیاسی عناصر ہیں وہ اگر ایکٹیو ہوں, وہ اپنے آپ کو اگر ریلیونٹ کریں, وہ اپنے آپ کو عوام میں ایک اپنی پذیرائی حاصل کریں, تو پھر جو اس قسم کی بیانیاں بنانے والے ہیں وہ لوگ خود اپنی موت خود ہی مر جاتے ہیں اس میں. آپشن تو بہت ساری ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو سیاسی عناصر ہیں یہی اگر مل بیٹھ کر بات کریں, یہی ایک اس کا حل نکالیں تو زیادہ بہتر ہوگا. اور اس کا حل ایسا ہونا چاہیے کہ یہ پھر دوبارہ معاف نہ کر دے, کسی اور شیپ میں معاف نہ کر دے یہ اس قسم کے جو عناصر ہیں. یہ سر اس کا مطلب یہ ہے کہ 2 سال سے, لیکن جو آج پریس کانفرنس ہوئی, جس قسم کی ہم نے اگریشن دیکھا, اینگر دیکھا, اور ظاہر ہے کہ وہ کوئی ڈی جی آئی ایس پی آر کا اپنا نہیں بلکہ پورے ادارے کی وہ ترجمانی کرتے ہیں, اور پاکستان کا یہ سب سے مضبوط بڑا منظم ادارہ ہے. سو میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اس کا مطلب کہ عمران خان نے اپنی قید میں ہونے کے باوجود جس قسم کا بیانیہ اپنی ملاقاتوں کے ذریعے, اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے بنایا, اس نے فوج کو مجبور کر دیا ہے. ایسا لگتا ہے کہ ادارہ is feeling the heat of that narrative that he has created for the past 2 years. یہ بہت ساری چیزیں تو اس وقت ویری ویل نون, اس کو دہرانے کا تو فائدہ نہیں ہے, لیکن جو آپ جو بات کر رہی ہیں, صبر کیا ادارے نے, اور اگر آج ادارے نے بہت واضح کھل کے بات کی ہے تو سب میں پہلے کا وجہ ضرور ہوگی اس کی. اور ایک وجہ جس آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ صرف ڈی آئی ایس پی آر کی بات نہیں ہے, کیونکہ جب وہ ریپرزینٹ کر رہے ہیں پورے ایک ادارے کو, آرمی کو, نیوی کو, ایئر فورس کو, تو جو رینک اینڈ فائل ہے اس کی طرف سے جو فیڈ بیک آتا ہے لیڈرشپ کو, وہ فیڈ بیک حکومت کو دیا جاتا ہے اور اس پہ حکومت ایکشن لیتی ہے. کئی دفعہ پھر ادارے کو خود اپنی بات خود دنیا کے سامنے رکھنی پڑتی ہے. تو میرا خیال آج یہ وہ موقع تھا جب ادارے نے خود اپنی بات ساری دنیا کے سامنے رکھی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی اس کا ایکشن تو بیسیکلی حکومت کو لینا ہے. میں اب بھی یہ سمجھتا ہوں کہ ادارے نے جتنا صبر کا مظاہرہ کیا وہ قابل تعریف ہے. تھوڑا سا اور صبر کر لیتے اور حکومت کو اگر یہ کام کرنے دیا جائے, کیونکہ بیسیکلی میں سمجھتا ہوں, اور ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن میرا یہ بلیف ہے کہ ادارے کی تقریم کو بحال رکھنا, ادارہ تو اپنے عمل سے اور اپنے کام سے دنیا کے سامنے واضح ہے, لیکن سیاسی طور پر اس کی تقریم کو بحال رکھنا یہ بیسیکلی جو ہماری سیاسی لیڈرشپ اس کا کام ہے. یہ وہ کیوں بیک فٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے کیوں وہ اسپیس اتنی چھوڑ دی ہوئی ہے جس وجہ سے عمران خان صاحب ہوں یا کوئی اور دوسرے صاحب ہوں, ان کو یہ سپیس مل رہی ہے, سیاسی سپیس ملی ہے تو یہ بات بنی ہے سارا کچھ. اس سیاسی سپیس کو کور کرنا اس حکومت کا کام ہے, حکومت بیٹھی پارٹیوں کا کام ہے, ان لوگوں کا کام ہے. میں that is how I think. ٹھیک ہے. اور جل صاحب جیسے آپ نے کہا نا کہ اچھا ہوتا کہ اگر ادارے کے بجائے حکومت یہ کام کر رہی ہوتی, پریس کانفرنس بھی انہوں نے کی ہوتی, تو ایسا تو ہو نہیں سکتا کیونکہ ادارہ ظاہر ہے حکومت کے ماتحت کام کرتا ہے, پارٹ آف دا اسٹیٹ ہے, کہ انہوں نے ایوری پوائنٹ کے اوپر, کیونکہ آج جتنے ثبوت دیے جا رہے تھے وہ جو وہاں پر ڈسپلے کیے جا رہے تھے, یہ سب تو ادارے نے کمیونیکیٹ کیے ہوں گے سٹنگ گورنمنٹ کو کہ بھائی یہ سب کچھ ہو رہا ہے, یہاں سے اس کا نیکسس ادھر سے ملتا ہے. تو میں بڑی حیران ہوں کہ اب تک حکومت نے ایکشن نہیں لیا کوئی, اور ادارے نے بھی ان پر یہ زور نہیں دیا کہ یہ لینا ضروری ہے, کیونکہ بات اب نیشنل سیکیورٹی کی ہے. جی میں سمجھتا ہوں بیسیکلی ذمہ داری حکومت کی ہے. میں سنسیئرلی میں یہ بلیو کرتا ہوں کہ ذمہ داری حکومت کی ہے, اور حکومت کے ماتحت ہے یہ ادارہ. جس طرح آپ کہہ رہی ہیں میں ایگری ود یو کہ ادارے نے ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ یہ چیزیں حکومت کے سامنے رکھی ہوں گی, لیکن حکومت شاید کوئی سیاسی قدم اٹھانے سے گریز کر رہی ہے, یا وہ سمجھتی ہے کہ اس کی ٹریکشن نہیں ہے پبلک میں. دیکھیے یہ جب تک یہ جو ہے نا یہ حکومت اور جو عوام کے درمیان جو فاصلے کم نہیں ہوں گے, ان کو یہ جو سپیس ہے اس کو کم نہیں کیا جائے گا, اور یہ جو ہمارے سیاسی لیڈرشپ ہے اس کو کم نہیں کرے گی,
تو پھر ایک ادارہ ایک عنصر کو ختم کریں گے دوسرا عنصر اٹھ کے آ جائے گا. یہ سپیس جو ہے سیاسی سپیس جو ہے نا یہ حکومت کا کام ہے کور کرنا. صحیح بالکل. یہ میں اس لیے بار بار میں آپ کو اس لیے میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ حکومت کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے. ان کو صرف یہ پکس اینڈ پریولیج انجوائے کرنا ان کا کام نہیں ہے, ان کا یہ کام ہے جو زیادہ کرٹیکل ہے ان کے لیے. صحیح. لاسٹلی آئی وڈ لائک ٹو آسک یو جنرل صاحب, آپ نے اتنا عرصہ اس ادارے میں گزارا ہے اور پاکستان کی تاریخ سیاسی جمہوری جتنی بھی ہے, کیا کبھی ادارے کا یہ پیمانہ آیا ہے کسی بھی سیاستدان کے ساتھ, ہاں چپ خلش رہی ہے چاہے وہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ہو, محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ ہو یا شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہو, لیکن کیا اس حد تک غصہ تھا کسی کے ساتھ؟ غصہ تو تھا, اظہار کا طریقہ مختلف تھا. صحیح. بہت بہت شکریہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر مصطفیٰ صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو. یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا.